الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد گفتگو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت پر جہاں چل رہی تھی وہ مرحلہ تھا غزوہ احد کے مکمل ہونے کا. غزوہ احد کا مکمل تذکرہ ہم لوگ سن چکے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینے میں واپسی اور اس کے بعد کے مراحل پر کو گفتگو کرنی ہے. ہفتے کے دن یہ جنگ پیش آئی تھی, تاریخ کے مطابق 7 یا 14 شوال سن 3 ہجری, ہجرت کا تیسرا سال تھا, یہ شوال کا مہینہ تھا. روایتوں کے مطابق یا تو وہ 7 شوال تھی یا 14 شوال. جنگ کی صورتحال جیسا کہ ہم لوگوں نے کافی تفصیل سے سنی کہ جنگ کا ابتدائی مرحلہ مکمل طور پر مسلمانوں کے غلبے اور فتح کا تھا. ایک مورچہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر تیر اندازوں کی ایک جماعت کو متعین کیا تھا کہ یہاں سے آپ کو ہٹنا نہیں ہے, اس حکم کی پاسداری نہ ہو سکی اور اس کا نقصان اٹھانا پڑا. لہذا اس مرحلے کے بعد جنگ پلٹ گئی. اس کو یوں کہہ سکتے ہیں ہم کہ مسلمانوں کی کافی جانیں نقصان ہوئی اور کافی صحابہ شہید ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک زخمی ہوئے اور آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے. اور وہ تفصیل سن چکے, اس کے بعد جنگ کا معاملہ مکمل ہوا. وہ صورتحال یہ ہوئی کہ کفار مکہ شام ہونے سے پہلے یہ میدان چھوڑ کے روانہ ہو گئے, یہ ہم سب سن چکے ہیں. لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ جنگ کا جو نصف آخر یعنی جنگ کا جو ابتدائی مرحلے کے بجائے جو آخری مرحلہ تھا, اس مرحلے میں ان کو یہ تو موقع ملا کہ انہوں نے کافی مسلمانوں کو شہید کر لیا, لیکن اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کیا ہے. اور دوسری بات, عام طور سے جب جنگ لڑی جاتی تھی اس زمانے میں, جو سامنے سامنے جو جنگ ہوتی تھی گھوڑوں کے ذریعے اور پیدل, تو اس میں جو فتح حاصل کرتا تھا, جو فریق, جو جماعت, جو گروہ فتح یاب ہوتی تھی, جس جو جنگ جیتتا تھا, جو گروہ, وہ میدان میں رہتا تھا, اور جو شکست کھاتے تھے وہ میدان چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے اور میدان سے نکل جاتے تھے, اور فتح پانے والے لوگ میدان میں, اسی میدان جنگ میں کبھی ایک دن کبھی دو دن وہاں ٹھہرتے تھے, اور مال غنیمت ہمیشہ فتح پانے والے مال غنیمت جمع کرتے تھے. کس کی؟ جو شکست کھا گئے اور جو ہار گئے اور میدان سے روانہ ہو گئے. تو اب روانہ ہوتے وقت کبھی آدمی پکڑا جاتا تھا, کبھی اس کا سامان قبضے میں آتا تھا, کبھی اس کا جانور قبضے میں آتا تھا. تو آدمی پکڑا گیا تو یہ قیدی بن جاتا تھا, اور اگر سامان پکڑا, سامان ہاتھ میں آیا تو یہ مال غنیمت ہوتا تھا. لہذا یہ ایک ترتیب ہوتی تھی عام طور سے. لیکن غزوہ احد میں, میں یہ آپ کو تفصیل اس لیے سنا رہا ہوں کہ اس سے دو باتیں صاف کرنی ہے. ایک تو یہ کہ وہ جو اگلے دن جو سن مطلب 8 شوال کو یا 15 شوال کو جو حمراء الاسد کی صورت حال پیش آئی, وہ اور اس جنگ کو ہم کیا کہیں کہ مسلمانوں کے بارے میں یہ کہیں کہ مسلمان شکست کھا گئے, کفار فتح پا گئے,
یا کیا کہیں یعنی اس میں فتح و شکست کا عنوان کسی کو دیا جائے کس بات کو واضح کرنے کے لیے میں یہ تھوڑا اس پر تفصیل سے گفتگو کر رہا ہوں تو لہٰذا وہ جو فتح پانے والے ہوتے تھے وہ مال غنیمت ان کے ہاتھ لگتا تھا کچھ لوگ پکڑے جاتے تھے تو یہ ان کی فتح کی ایک بہت بڑی علامت ہوتی لہٰذا بدر میں ہم سن کر آئے ہیں کہ صحابہ کو ایک بڑی تعداد بڑی مقدار میں مال غنیمت ہاتھ آیا اور 70 لوگ اچھے لوگ ان کے مطابق یعنی ان کے حیثیت کے مطابق وہ گرفتار ہو کر آئے لہٰذا یہ ایک بہت بڑی فتح کی نشانی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میدان بدر میں اس مقام پر آپ نے 3 دن قیام کیا 3 دن کے بعد اور آپ کا معمول بھی یہی تھا کہ آپ جہاں کہیں بھی فتح کے مرحلے کے بعد آپ دوسرے دن یا تیسرے دن وہاں سے آپ کوچ فرماتے تھے لہذا یہ اسی دن چلے گئے اس کے برعکس مسلمان جو صحابہ کرام تھے وہ بلکہ دیر تک مدینے میں اس میدان میں رہے وہاں سے نکلنے میں پہل کفار مکہ نے کی ہے صحابہ کرام تو بعد میں نکلے ہیں ان کے پورے میدان سے چلے جانے کے بعد یہ ایک بات ہو گئی اب یہ غور کرنے کی بات ہے کہ جس تیش کے ساتھ کفار مکہ آئے تھے مقابلے کے لیے اور ان کو بدر کا بدلہ لینا تھا اور وہ انتقامی جوش میں یہ بھرے ہوئے تھے لہذا یہ چلے تو گئے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مصنفین نے ذکر کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محسوس فرمایا کہ یہ جا رہے ہیں میدان چھوڑ کے اور ان کو آگے جا کے اس بات کا احساس ضرور ہوگا کہ ان کے پاس نہ تو کوئی مال غنیمت ہے کسی کی ایک تلوار بھی ہے ہاتھ میں اپنے ساتھ لے کر نہیں جا رہے ہیں کہ کسی کو ہم مارا ہے اس کی تلوار میرے ہے لوگوں میں نے فلاں کو مارا تھا اس کی تلوار میرے پاس آ گئی یہ میرے مال غنیمت ان کے ہاں تو مال غنیمت کا کوئی قانون تھا نہیں جو جس نے جس میدان جنگ میں سے جس کے جو ہاتھ آ گیا وہ اس کا مال ہے لہذا ایک تو ان کے پاس مال غنیمت کے نام کی کوئی چیز نہیں تھی اور قیدی کوئی نہیں تھا ان کے ہاتھ میں لہذا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بات کو محسوس فرمایا کہ یہ حتمی بات ہے کہ یہ تھوڑے دور آگے جانے کے بعد ان کے دماغ میں یہ بات آئے گی کہ عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ جو جس کا پلڑا جنگ میں بھاری رہتا ہے اور جو فریق مخالف کو شکست دے کر اور اس کو ہرا کر آتا ہے تو اس کے ساتھ مال غنیمت اور قیدیوں کی کا معاملہ بھی ہوتا ہے لہذا یہ دوبارہ اپنا آگے چل کے جب ان کے دماغ میں یہ بات آئے گی تو یہ اپنا کچھ پلان دوسرا بنائیں گے لہذا صورتحال یہی ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دور اندیشی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ کی نسبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس معاملے کو سمجھنا یہ اس واقعے سے سمجھ میں آتا ہے لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے دن یہ اعلان فرمایا کہ جو حضرات کل جنگ میں شریک تھے وہی لوگ صرف آج ہمارے ساتھ چلیں گے اور آپ نے فرمایا کہ آگے ہو نہ ہو آگے چل کے ان کے دماغ میں یہ خیال آئے لہذا آپ تمام حضرات دوبارہ ہم لوگ مدینے سے نکلتے ہیں اور ان کا پیچھا کرتے ہیں اور اس کے لیے آپ نے منادی کرائی سارے صحابہ زخموں میں اور جنگ کی تھکان میں چور تھے اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آواز پر سب اٹھ کھڑے ہوئے الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح وہ لوگ جنہوں نے لبیک کہا فوراً اس دعوت کے اوپر اٹھ کھڑے ہوئے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے جبکہ ان کو قرح پہنچا ہوا تھا قرح کا مطلب یعنی وہ زخموں سے چور تھے اور نڈھال تھے کل کے جنگ سے واپسی پر للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم وہ لوگ جو ان میں سے اچھے اعمال کرنے والے ہیں اور جو تقوی والے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم لہذا صورتحال یہی ہوئی کہ انہوں نے آگے چل کے یہ ارادہ کیا کہ ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں اور اپنی قوم کو واپس جا کر دکھانے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہم نے تو بس اتنا کیا کہ ہمیں ایک موقع ملا ہم نے اس موقع کا فائدہ اٹھا کر کچھ لوگوں کو مار لیا بس ورنہ فیصلے کی حالت میں تو ہم واپس نہیں جا رہے ہیں فیصلہ جنگ تو اس کو کہتے نہیں ہیں
اور دوسری بات ایک اور کہ جو فتح یا جو فتح پانے والا جو لشکر ہوتا ہے وہ پھر جس شہر کے ساتھ ان کا ٹکراؤ ہوا ہے جس شہر کے لوگوں کے ساتھ وہ ان کو شکست دینے کے بعد اس شہر میں بھی جاتے ہیں. ادخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها ذلة. حضرت سلیمان علیہ السلام نے قرآن میں اس کا ذکر فرمایا نا کہ جو فاتح لشکر ہوتا ہے جب وہ سلیمان علیہ السلام کے قصے میں جو ہے تذکرہ ہے جو بلقیس نے کہا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں کہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں جب وہ کسی شہر میں جب کسی شہر کے لوگوں سے ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو اس شہر کے اندر مطلب فساد مچاتے ہیں اور وہاں اس شہر کے حالات کو تخت و تاراج کرتے ہیں, مطلب بہت نقصان پہنچاتے ہیں اور وہاں کے لوگوں کو عزت والے لوگوں کو ذلت کا سامنا اٹھانا پڑتا ہے فتح یاب جو لشکر ہو وہ اگر کسی شہر میں داخل ہو جائے. تو یہ مدینے یہ جب میدان جنگ سے نکلے تو یہ سیدھا مکہ کا رخ کیا انہوں نے, یہ مدینے کی طرف بھی نہیں گئے. تو لہٰذا یہ بات ایک دم پختہ تھی کہ ان کو آگے چل کے یہ خیال آئے گا. لہٰذا ہوا یہی کہ اگلے دن جب تقریباً 60-70 کلومیٹر کی دوری تک یہ لوگ پہنچے تھے اور وہاں جا کے انہوں نے پڑاؤ ڈالا تھا اور اگلے دن ان کو خیال آیا کہ بھائی ہم نے تو صرف اتنا ہی کیا کہ کچھ موقع ملا ہم نے کچھ لوگوں کو مار دیا, باقی ہمارے پاس اور تو کچھ ہے نہیں. لہٰذا ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کی طرف سے کوئی خبر نہیں آئی تھی بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے طور پر اس کا ارادہ فرمایا اور 10 میل کی دوری پر ایک جگہ ہے حمراء الاسد جہاں جا کر آپ نے قیام فرمایا. وہاں جا کر آپ وہی کل کے لوگ جو جنگ میں شریک تھے انہی لوگوں کو لے کر آپ پہنچے. ان میں صرف ایک صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ شامل فرمایا اور وہ تھے حضرت جابر ابن عبداللہ. ان کا معاملہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں اپنی بوڑھے باپ اور اپنی بچیوں کی وجہ سے میں نہیں جا سکا تھا, ورنہ میری اپنی خواہش اور میرا اپنا ارادہ یہ ہے کہ میں کسی بھی ایسے غزوے اور کسی بھی ایسی مہم سے پیچھے نہ رہوں جس میں آپ تشریف لے جا رہے ہوں. لہٰذا میں کل کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جا سکا لیکن میں کل کا بھی آپ کا شریک ہوں, لہٰذا میں آج جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے عذر کو قبول کرتے ہوئے آپ نے صرف ان کو شریک فرمایا. لہٰذا جیسا کہ ہم نے معلوم ہے ہمیں کہ ان کی ٹوٹل تعداد 700 تھی, 700 میں سے اگر ہم مان لیتے ہیں کہ 70 صحابہ کیا کم ہو گئے شہید ہوئے تھے تو 70 نکالنے کے علاوہ 630 یعنی ان کو ایک ملا کر 631 کم و بیش اتنے لوگوں کو لے کر جو کل شریک ہوئے تھے انہیں اتنی ہی بڑی تعداد کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حمراء الاسد پہنچتے. حمراء الاسد پہنچنے کے بعد ایک ساتھی ہیں قبیلہ خزاعہ کے معبد ابن ابو معبد الخزاعی, یہ مسلمانوں کے حلیف تھے اور مسلمانوں کے ہمیشہ ہمدرد رہے اور اس وقت تک یہ اسلام نہیں لائے تھے بعض روایتوں کے مطابق. تو یہ وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے حمراء الاسد میں اور بعض روایتوں میں ذکر ہے کہ وہیں پر مسلمان ہوئے اس موقع پر, اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر فرمایا کہ یا رسول اللہ جو کچھ بھی آپ کے ساتھ پیش آیا کل ہمیں وہ بہت اس کا بہت صدمہ ہے اور ہمیں بہت احساس ہے جو کچھ بھی کل آپ کو نقصان اٹھانا پڑا یا جو صحابہ شہید ہوئے, اور ہم دل سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو جلد از جلد اس سلسلے میں آپ کی تلافی فرمائے اور آپ کو راحت اور عافیت بخشے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا آپ ایک کام کریں, آپ ہماری طرف سے اگر ایک کام کر سکتے ہیں تو وہ کام کریں. وہ کام یہ کریں کہ آپ جا کے ابو سفیان کے ارادوں کو اور اس کے ہمت اور اس کے حوصلے کو آپ کمزور کریں, یعنی آپ ان کے ساتھ جا کر کچھ ایسی باتیں کریں جن باتوں سے اس کا ارادہ اور اس کا جو اس کا منصوبہ ہے وہ بدل جائے. لہذا اب دیکھیں یہاں پر ایک بات غور کرنے کی ہوتی ہے کہ بسا اوقات بہت سارے کام بہت بڑے بڑے مقاصد باتوں کے ذریعے حل ہوتے ہیں. بات کرنے کا سلیقہ ہونا چاہیے اور بات کرنے میں مقصدیت ہونی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے. آج ہمارا سوشل میڈیا ہے, اس سوشل میڈیا میں ہم اپنے آپ کو نہیں کوستے ہم بلکہ پوری دنیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی شکار ہے کہ غیر ضروری بے بنیاد بلا کسی ارادے کے بغیر کسی مقصد کے نہ کسی میسج کو جاننا ہے نہ سمجھنا ہے نہ دلچسپی ہے, بس ایک روزانہ کا معمول بنا ہوا ہے, ایک اندھے بہرے کی طرح ہم کام کر رہے ہیں, ایسا لا حاصل ہے. لہذا روزانہ بعض ساتھیوں کا معاملہ ہے وہ کبھی چائے کے کپ پر کبھی پرندے کے منہ پر
اور کبھی اس کی چونچ پر کبھی اس کی دم پر آپ کو گڈ مارننگ کا تحفہ بھیجتے رہتے ہیں اور اس کو پتہ نہیں کیسے لوگوں نے سمجھ لیا ہے. میری نہیں سمجھ میں آتا کہ تعلیم کیسے میں مان لوں کہ آج کی جو پھیلی ہوئی تعلیم ہے میں اس کو تعلیم کیسے مان لوں. تعلیم کے ذریعے سنجیدگی نہ آئی, تعلیم کے ذریعے اگر مقصدیت نہ آئی, اور میں آپ کو بتا دوں اس میں اکثریت ہمارے پڑھے لکھے لوگ کرتے ہیں اور بڑی بڑی ڈگریاں لے کے انسان تعلیم یافتہ نہیں ہو جاتا ہے اور بڑی بڑی نوکریاں کر کے انسان سنجیدہ اور باوقار نہیں ہو جاتا ہے. باوقار ہونے کے لیے زندگی میں مقصدیت ہونی چاہیے. اور ایک بات یاد رکھیں, مقصدیت صرف اور صرف دین پر چلنے اور دین کو سمجھنے کے بعد آئے گی. دنیا کی بڑی سی بڑی تعلیم اور تجربہ ہمارے پاس موجود ہو, ہمارے اندر مقصدیت نہیں ہے تو ہم میں اور جانور میں کوئی فرق نہیں ہے. کیوں کہ جانور کے کام فطرت کے تحت چلتے ہیں, کسی مقصد اور منصوبے کے تحت نہیں چلتے ہیں. وہ ایک فطری نظام کا حصہ ہے, اس کا کھانا, اس کا پیدا ہونا, اس کا کھانے کا ہضم ہو جانا, اور اس کا جوان ہونا, اس کا بوڑھا ہونا, اس کا پیدا اور مرنا, یہ سب فطرت کا ایک حصہ ہے جو اللہ کے نظام کے چلے ہوئے نظام کے تحت وہ چل رہا ہے. لیکن انسان کو اللہ نے ایک مقصدیت کے تحت پیدا کیا ہے. لہٰذا ہماری ہر بات کے پیچھے, ہر کوشش کے پیچھے, ہر گفتگو کے پیچھے ایک مقصد ہونا چاہیے. ہم اگر کوئی بات کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس کے ذریعے کوئی اچھائی پھیلے اور کوئی برائی مٹے, کوئی تربیت حاصل ہو اور کوئی بری ذہنیت ہم اس سے زائل ہو. یہ ایک مقصد ہونا چاہیے, ہر کام کا مقصد ہونا چاہیے. لہذا اسلام میں اگر ہم گھر کے باہر جا رہے ہیں وہ بھی ہمارے لیے, اسی لیے تو ہر عمل پہ مومن کو اجر ملتا ہے, ہر عمل پہ. کیوں کیوں اجر ملتا ہے اور کیوں مؤاخذہ ہوگا؟ اس لیے کیوں قرآن نے کہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. قرآن نے کیوں کہا کہ چھوٹے سے چھوٹے ذرے کے برابر بھی اگر کوئی عمل کیا ہے, اگر وہ خیر کا ہے تو اس پہ آپ کو ثواب ملے گا, اور اگر شر کا ہے تو اس پہ آپ سے پوچھا جائے گا. لہٰذا چھوٹے سے چھوٹے خیر کا کام کیا ہے تو وہ آپ کو سامنے نظر آئے گا, اور چھوٹے سے چھوٹا شر کا کام کیا ہے تو وہ آپ کو نظر آئے گا. اور اللہ اس میں بخشنے والی ذات اللہ کی ہے. تو پتہ کیا چلا کہ یہ ایسا انسان کے ساتھ کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی زندگی میں مقصدیت ہے. ہم اپنی زندگی کا آدھا کیا بلکہ اکثر کام اپنے مزاج کو راحت پہنچانے کے لیے, اپنی طبیعت کو تسلی کے لیے, اور مجھے یہ اچھا لگتا ہے بس اس نام پہ کرتے ہیں. لیکن اللہ مجھے بھی معاف فرمائے, شام کا وقت ہے, جمعہ کا دن ہے, اللہ مجھے بھی معاف فرمائے. اغل بغل کے اثرات سے انسان متاثر ہوتا ہے, اس سے نبی بھی محفوظ نہیں ہے. اس سے مراد یعنی تنگی کے حالات آئیں گے تو طبیعت پر اثر پڑتا ہے, خوف کے حالات آئیں گے تو اثر پڑتا ہے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ساری کیفیات ہوتی تھی. صدمہ آیا, آپ پر صدمے کا اثر پڑتا تھا. خوشی کی کیفیت ہوتی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پہ خوشی ظاہر ہوتی تھی. اگر امن اور امن کا ماحول عام ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکر کے ساتھ ایک دم آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ذکر فرماتے تھے, اور اگر کوئی ایسی صورت حال آئی جو خطرے کی ہے تو آپ اللہ کی طرف رجوع فرماتے تھے. لہٰذا ایک یاد انسان کے ارد گرد کے احوال کا اثر انسان پر پڑتا ہے. لہذا ہم ان حالات کے زد میں آ کر ان سب چیزوں کا اثر ہم پر پڑتا ہے. لہذا اس اثر کو دور کرنے کے لیے اور اس کو سمجھنے کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہے وہ مقصدیت ہے. وہ مقصدیت کہاں سے آئے گی؟ وہ دین سے آئے گی. یعنی یہ سب چیزیں دور کیسے ہوں گی, یہ خرابیاں دور کیسے ہوں گی؟ جب تک ہمارے اندر مقصدیت نہ ہو. لہذا اب دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے کو ایک مہم اس کے حوالے کی. اس کے ساتھ کوئی ہتھیار نہیں بھیجا, اس کے ساتھ کوئی لشکر نہیں بھیجا, اور اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بہت بڑا کیا کہتے ہیں کہ کوئی بہت بڑی جماعت نہیں بھیجی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک بات سمجھائی اور ان سے کہا کہ بس آپ یہ کرو کہ اس کا جو ارادہ بن رہا ہے وہ اس ارادے سے وہ پلٹ جائے, یعنی اس کی ہمت ٹوٹ جائے. مطلب یہ تھا کہ اس کے ساتھ سامنے آپ کو جا کے ایسی بات کرنی ہے کہ وہ اپنے دوبارہ پلٹ کے جانے اور دوبارہ حملہ کرنے کی جو نیت ہے وہ اس کی بدل جائے, اور یہ صرف باتوں سے کرنا تھا. لہذا یہ صاحب تھے بھی, اور عرب بات کرنے میں عرب عربوں کو تو ملکہ ہوتا ہی ہے. لہذا یہ گئے جناب, اور وہاں پہنچنے کے بعد لہذا اب یہ وہاں سے نکلے, اور نکلنے کے بعد میں نے آپ سے کہا تھا کہ ابو سفیان پلان کر رہے ہیں,
تو ابو سفیان نے بیٹھ کے یہ مشورہ کیا. اچھا ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمراہ الاسد تک آ چکے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھیجا. ادھر اسی دوران اپنے جہاں پہ وہ پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے ابو سفیان, وہ اپنے لشکر کے ساتھ بیٹھ کے مشورہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ دیکھو بھائی, لم تصنعوا شیئا, آپ نے کچھ کیا تو نہیں. اسد تم شوکت ہم وحدہ, خالی تم نے اپنا ان کی طاقت کو خالی تھوڑا سا توڑا ہے, لیکن ان کو تم نے اپنے حال پر چھوڑ دیا. ان کے بڑے بڑے لوگ تو اب بھی زندہ ہیں, ابو بکر, عمر, عثمان, علی اور فلاں فلاں, ایک بڑی تعداد ان کی ابھی بھی زندہ ہے. تو ان میں سے ایک بندے نے, صفوان ابن امیہ نے کہا کہ بھائی دیکھو, اب دوبارہ واپس جانے کا پلان مت بناؤ, اس لیے کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر تم یہاں سے نکلو گے تو یہ مجھے بھی خدشہ ہے کہ وہ لوگ بھی کہیں ادھر سے نہ نکلے ہوں, کیونکہ ان کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ہے اور جس طرح ان کے اوپر جو ان کا نقصان ہوا ہے, اس نقصان کے انتقام میں کہیں انہوں نے بھی کوئی ارادہ نہ کیا. لہذا میرا خیال ہے کہ ہمارے پاس یہی ہے نا کہ قیدی نہیں ہے, مال غنیمت نہیں ہے, لیکن کم سے کم اتنا تو ہے کہ آج تم غلبے کے ساتھ لوٹ رہے ہو, کہ میدان کے اوپر پل رہا تمہارا بھاری تھا, کم سے کم اس حالت میں تو لوٹ رہے ہو. اگر مجھے ڈر لگتا ہے اگر تم پلٹ گئے, مان لو ان کے ساتھ اگر تعداد بڑھ گئی اور وہ نئے تیاری کے ساتھ آئے ہوں, چونکہ وہ اپنے شہر سے آ رہے ہیں اور ہم ابھی بھی اپنے شہر سے بہت دور ہیں, لہٰذا خدا نہ خواستہ جو غلبہ حاصل ہوا ہے وہ بھی کہیں ہاتھ سے نہ چلا جائے. لہٰذا میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم لوگ یہ دوبارہ حملہ کرنے کی اور دوبارہ مدینے جانے کا ارادہ منسوخ کر دیں. اب یہ بات ہو رہی تھی, اسی بیچ میں ابو معبد ابن ابی معبد پہنچ گئے. یعنی ادھر یہ ابو سفیان کا یہ پروگرام ہو ہی رہا تھا, یہ بات چل رہی تھی, اس بیچ میں ابو معبد پہنچ گئے. اب وہ بات سننے کی ہے, یہ صرف یعنی دیکھیں باتوں میں کیا بات ہوئی. کہتے ہیں کہ ما وراءک یا معبد, ابو سفیان نے پوچھا معبد تم تو اسی طرف سے آ رہے ہو, کچھ ہے ادھر کی خبر پیچھے کے بارے میں, مطلب جس طرف سے تم آ رہے ہو اس طرف مدینے کے بارے میں کچھ تفصیل, کچھ خبر ہے تمہارے پاس؟ تو معبد ابن ابی معبد نے اپنے الفاظ میں ایسا حملہ کیا کہ اس کے پورے لشکر کی ہمت توڑ دی. لہذا اس نے کہا کہ بہت سخت صورتحال ہے, قد خرج فی اصحابی, محمد اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکل چکے ہیں, یطلبکم فی جمع, اور ایسی جماعت کے ساتھ اور ایسے لشکر کے ساتھ نکلے ہیں, لم ارى مثله قط, میں نے اتنی بڑی لشکر کبھی نہیں دیکھا. اب دیکھیں ابھی بات کا معاملہ ہے, یتحرقون علیکم تحرقا, اور وہ سر سے پیر تک بالکل جلے ہوئے ہیں اس انتقام کی آگ میں, اس انتقام کی آگ میں سر سے پیر تک دم بھڑک رہے ہیں. یتحرقون علیکم تحرقا, الفاظ بھی یہی ہے, قد استمع معه من كان تخلف عنه في يومكم, اور کل جو لوگ ان کے ساتھ شریک نہیں تھے وہ بھی آج شریک ہو گئے. وندموا على ما ضيعوا, اور جو کچھ انہوں نے کھویا ہے کل میدان جنگ میں ان کو بہت احساس اور شرمندگی ہوئی, اور میں نے تو ایسا ان کے اندر ولولہ دیکھا ہے اور جوش دیکھا ہے کہ میں نے ایسا جوش پہلے کبھی نہیں دیکھا. اب جناب ابو سفیان کہتے ہیں وہی حکم تقول, کیا کہہ رہے ہو بھائی آپ؟ انہوں نے کہا واللہ اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے, الفاظ دیکھیں, انتر تحل حتی ترا نواسی الخیل, اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے تو بس آپ نکلیں, ابھی میل دو میل کے اندر تم کو گھوڑوں کی پیشانیاں نظر آ جائیں گی اور گھوڑوں کی ٹاپ کی آواز سنو گے اور گھوڑوں کے چلنے کی وجہ دوڑنے کی وجہ سے غبار تمہیں نظر آنے لگے گا. ابھی تھوڑی دور کی بات ہے, زیادہ دیر کی بات نہیں, بلکہ ممکن ہے کہ اس پہاڑی کے پیچھے ہی شاید نظر آ جائیں. تو واللہ لقد اجبنا, تو ابو سفیان کہہ رہے ارے ہم نے تو پلٹ کے دوبارہ مدینے پہ چڑھائی کرنے کا ارادہ کر لیا تھا. لا تفعل, یہ غلطی کبھی مت کرنا, فإنی ناصح, اس لیے کہ میں آپ کے برابر آپ کے لیے ہمدردی کا مشورہ دے رہا ہوں آپ کو. اب جناب یہ سننے کے بعد جو ان کے اندر جوش ولولہ, دو دن ٹھہرے تھے وہ وہاں جہاں انہوں نے قیام کیا تھا, اب وہ جوش ولولہ ان کا جو تھا وہ ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا اور گھبرا بھی گئے اور ڈر بھی گئے. اور انہوں نے یہی سوچا کہ بھائی سب سے خیریت اسی میں ہے کہ ہم واپس مدینے لوٹتے ہیں, ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ہم نے غلبے کا ایک غلبے والی حالت جو ہم لے کر جا رہے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بھی ہم سے چلا جائے. لیکن ابو سفیان بھی بہرحال سردار تھے اور بہت دنیا گھومے ہوئے شخص تھے,
عبد القیس کا ایک قافلہ ادھر سے گزر رہا تھا, وہ مدینے جا رہا تھا. انہوں نے کہا عبد القیس کے قافلے کے لوگوں سے کہ بھائی دیکھو ہماری طرف سے ایک میسج آپ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دو, اور اس کے بدلے میں ہم آپ کو اگلے سال جب ہمارے اوکاس کے میلے میں آؤ گے تو ہم آپ کے اونٹ کشمش سے بھر دیں گے. یعنی وہاں تو سامان تجارت میں کشمش بھی بہت قیمتی چیز تھی, لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہم اونٹ بھر کے آپ کو کشمش دیں گے, اس کے بدلے میں اگلے سال اس کی پیمنٹ اس شکل میں ہوگی, ہمارا یہ میسج آپ وہاں پہنچا دیں. اچھا پیسے کی اور اس کے بدلے میں اجرت مل رہی تھی, لہٰذا ان کو اس موضوع کو خوب گرم کرنا تھا. لہٰذا آپ جائیں آپ ان سے صرف اتنا کہنا کہ فَبْلِغُ مُحَمَّدًا أَنَّا قَدْ أَجْمَعَنَا الْقَرَّةَ, محمد کو یا کہ خبر دے دو کہ ہم نے پلٹ کے آنے کا ارادہ کر لیا ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب ہم پورا ہی صفایا کر دیں, ہمارا ارادہ یہ ہے کہ بالکل صفایا کر دیں گے ہم, اب یہ روز بروز کا جھگڑا ختم کرنے کا ارادہ کرتے ہیں. تو وہ قافلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا, اور یہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمراء الاسد میں مقیم تھے, وہاں پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے. تو جو پیغام ابو سفیان نے اس قافلے کو دیا تھا وہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پہنچایا اور صحابہ نے جب سنا, تو یہ ہے وہ جملہ جو ہم لوگ قرآن میں سنتے ہیں, الذين قال لهم الناس ان الناس جمعوا لكم فخشوهم, کہ ان اس قافلے والوں نے کہا کہ بھائی دیکھیے آپ کے لیے وہ لوگ دوبارہ سے ارادہ پختہ کر رہے ہیں اور انہوں نے طے کر لیا ہے کہ دوبارہ آپ کے اوپر چڑھائی کریں, لہٰذا آپ ذرا ہوشیار رہیں, فخشوہم, آپ اس کو ایزی نہ لیں, فخشوہم یعنی ڈرا رہے ہیں وہ, لہٰذا آپ اس کو آسان نہ سمجھیں. فزادہم ایمان, جب یہ سنے تو کفار مکہ کا ابو معبد کی معبد ابن ابی معبد یعنی معبد کی بات سننے کے بعد ان کے تو حوصلے پست ہو گئے تھے, لیکن صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی انہوں نے کہا فزادہم ایمانا, یہ بات سننے کے بعد ان کا ایمان اور بڑھ گیا اور ایمان مضبوط ہوا اور ان کے ارادے میں پختگی آئی اور ان کا حوصلہ بلند ہوا, اور انہوں نے کہا اگر ان کا ارادہ یہ ہے تو ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے, ہم آتے ہیں مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور وہ جملہ کہا جو قرآن نے نقل کیا ہے, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے لیے اللہ ہی کی ذات کافی ہے, ہم جس حالت میں ہیں ہمیں نہیں دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور اللہ کی ونعم الوکیل, اور اللہ ہمارے لیے بہترین ہمارے لیے کارساز ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل, تو اللہ کی نعمت اور اللہ کے فضل سے سچویشن چینج ہو گئی, انقلب بدل گئی. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء, صورتحال ان کی ایسی ہو گئی کہ لم يمسسهم سوء, جیسے کہ ان کو کوئی تکلیف ہے ہی نہیں. واتبعوا رضوان الله, وجہ کیا ہے, ان کو اللہ کو راضی کرنا تھا. واتبعوا رضوان الله فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم, اور بے شک اللہ بہت بڑے فضل والے ہیں. لہذا ایک جملے دیکھیں, یہاں پر ساری باتیں باتوں کی ہے. اس نے جو معبد ابن ابی معبد نے جو جا کے کہی وہ بھی باتیں تھی, وہاں سے جو قافلہ آیا وہ قافلے نے بھی جو باتیں کی وہ باتیں تھی, اور اس بات کے جواب میں جو صحابہ نے کہا وہ بھی باتیں ہیں, یعنی جملے ہیں, الفاظ ہیں. اب اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ الفاظ اور کلمات کا اثر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. اب یہ ہم سیکھتے ہیں نا, ہمارے سیکھنے کی چیزیں یہ ہوتی ہیں. میں نے شاید پہلے کبھی ذکر بھی کیا ہو کہ ایک صاحب کو کوئی تکلیف تھی, ہم بیٹھے تھے وہاں, تو وہ جو لاجک والے اور بہت سارے لوگوں کو جو یہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دعائیہ کلمات کے اوپر ان کو دوا چاہیے, ہر چیز میں دوا, ڈاکٹر اور ایکس رے اور رپورٹ اور جناب یہی سب چیزوں پر ان کا زیادہ اعتماد ہے. ان کو اگر کسی بیماری کے لیے ان کو کہیں کہ اس کا علاج یہ ہے تو کہتے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے بھائی, آپ کے بدن میں تکلیف ہے تو دوا کھانے سے ٹھیک ہوگی. عجیب دیوانگی والی بات, عجیب وحیات والی بات. لہذا اب غور کیجئے, یہاں پر تین کردار سامنے آئے. ایک کردار جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد ابن ابی معبد کو بھیجا اور اس نے باتیں کی, اس سے ان کا حال کیا ہوا وہ آپ نے دیکھا کہ اس کا اثر کتنا ہوا, باتوں کا اثر. اور صحابہ نے, اچھا رہا مسئلہ کہ اگر ڈرانے والی بات سے ڈر ہی پیدا ہو تو صحابہ کو بھی ڈر پیدا ہونا چاہیے,
کیونکہ دونوں نے سیم بات کی ہے. اس نے بھی کہا کہ بھائی وہ آپ پر حملہ کرنے کے لیے پلٹ کر حملہ کرنے آ رہے ہیں, اور ادھر سے بھی جو پیغام آیا تھا وہ بھی پلٹ کر حملہ کرنے کی بات تھی. لیکن دیکھیں ایک جملے نے کفار کے حوصلے کو پست کیا, اور کفار کی طرف سے جو جملہ آیا تھا اس جملے نے مسلمانوں کو پست نہیں کیا. باتوں کا اثر ضرور پڑتا ہے, لیکن آپ کا مزاج اور آپ کی نیت کیسی ہے اس کے مطابق وہ کام کرتا ہے. جملوں کی تاثیر کیا ہوگی وہ آپ کی ذہنیت کے مطابق. لہٰذا کفار کے پاس کوئی سہارا نہیں ہے اور کوئی ان کے پاس مقصدیت نہیں ہے. لہٰذا اسباب کے تحت ان کے پاس ایک بات پہنچی, اس بات نے ان پر اثر کیا, وہ ڈر گئے, ہمت ٹوٹ گئی ان کی. لیکن وہی جملہ ڈرانے والا مسلمانوں کے پاس جب آیا, چونکہ ان کے پاس اللہ کا سہارا ہے, ان کی مقصدیت ہے, یہ ایک خیر کے کام کے لیے, ایک حق اور حقیقت کے لیے لڑ رہے تھے, لہٰذا اس جملے نے ان پر اثر نہیں کیا. لیکن اس جملے کے بدلے میں ایک جملہ انہوں نے کہا, وہ جملہ کیا تھا جس نے ان پر اثر کیا؟ حسبن اللہ ونعم الوکیل, یہ جملہ. اس جملے کے کہنے سے ہوا کیا کہ ان کی صورتحال بالکل بدل گئی. لہذا جو غم کا کل کا جو غم تھا وہ بالکل ذہن سے نکل گیا. کل جو تکلیف پہنچی تھی بدن میں, جو زخم تھا اس کا درد اور جو احساس تھا وہ بھی ذہن سے غائب ہو گیا. لم یمسسہم سوء واتبعوا رضوان اللہ, لہذا ایسا ہے جیسا کہ ان کو کوئی تکلیف پہنچی ہی نہیں. یہ کیا بات تھی؟ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ, لہذا یہ تھا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو ہمارے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو بتائے گئے دعائیہ کلمات ہیں وہ ہر حال میں ہم پر اثر کرتے ہیں. اب لوگ پھر بھی لوگوں کو نہیں سمجھ میں آئے گا, چونکہ لوجک اتنی ہم نے پڑھ لی ہے, ہر بات میں ہم کو کسی نہ کسی قضیے سے جوڑنے کی عادت پڑ گئی ہے. لہٰذا آج کے دور میں آپ یہ بتائیں, اکثر لوگ ڈپریشن کی دوا کھاتے ہیں اور ٹینشن کے لیے دوائیں کھاتے ہیں, تو ٹینشن اور ڈپریشن کے لیے جو دوائیں کھاتے ہیں تو کیا وہ دوائیں 100% لوگوں کو کے لیے افیکٹو ہو جاتی ہے یا ڈپریشن دور ہو جاتا ہے؟ حالانکہ وہ ایک کیفیت ہے بدن کے اندر اور اس کی دوا ہے, پھر بھی کیوں اثر نہیں کر رہا ہے؟ پتہ کیا چلا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی کیفیت ہر حال میں دوا سے ٹھیک ہو جائے, یہ اللہ کی مرضی کے اوپر ہے. لہٰذا جو تکلیف, جو ٹینشن اور جو ڈپریشن آدمی کو کے بدن میں موجود ہے, وہی صورتحال غزوہ احد کے بعد صحابہ کرام کے ساتھ تھی. ٹینشن میں تھے وہ, کل ہی تو ایک دن کی بات ہے صرف, اتنے لوگ شہید ہوئے, کسی کا بھائی, کسی کا باپ, کسی کا بیٹا, اور کسی کے بدن میں زخم ہیں, یہ سب تو ٹینشن میں ہیں, لیکن ایک جملے نے اس ٹینشن کو دور کر دیا. لہٰذا آپ ہمارا یقین کتنا ہے یہ سب سے اہم بات ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ویسے بھی عام سیاسی طور پر یا کسی بھی قسم کی پریشانی کے حالات ہوں تو اس جملے کا بہت اہتمام کرنا چاہیے, اور قرآن نے اس کا رزلٹ بھی بتا دیا ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل کے کہنے کا فائدہ فوراً بتا دیا ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. لہذا اصل مقصد کیا ہوتا ہے کہ انسان اپنے مقصد میں کامیاب ہو, اور وہ مقصد حاصل کرنے کے لیے اللہ نے جو راستے بتائے اس کو اختیار کرنا چاہیے. تو خیر یہاں صحابہ کرام نے جب یہ وَتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ, اب یہ کہنے کے بعد صحابہ یہاں رہے اور آپ صلی اللہ علیہ, اچھا ابو سفیان نے وہ جملہ, وہ جو پیغام بھیجوایا تھا عبد القیس کے ساتھ, اس کے کہنے کے بعد وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے. ایسا ان کا آنے کا ارادہ نہیں تھا, وہ خالی باتوں کی حد تک تھی. پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حمراء الاسد میں پیر کے دن اور منگل کے, بدھ کے تین دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9, 10, 11 تین دن آپ نے وہاں قیام فرمایا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے واپس لوٹے. اس بیچ میں ایک واقعہ یہ ہوا کہ ابو عزہ الجمحی ایک بندہ تھا جو غزوہ بدر میں قیدی بن کر آیا تھا, اس بندے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی فدیہ کے چھوڑ دیا تھا. جیسا کہ ہم نے فدیہ کے باب میں سنا ہوگا بدر میں, کسی سے پیسہ لیا, کسی کو بتایا پڑھنا لکھانا سکھاؤ, اس کو کچھ بھی صورتحال نہیں تھی, اس کے پاس نہ پیسہ تھا نہ یہ پڑھا لکھا سکتا تھا, تو اس نے کہا کہ میری بچیاں ہیں اور ان کی کفالت کا مسئلہ ہے, لہٰذا اگر آپ چھوڑ دیں گے تو آپ تو بہت محسن آدمی ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا تھا. چھوڑنے کے بعد جب غزوہ احد کی بات تیاری کر رہے تھے کفار مکہ, تو یہ بندہ شاعر تھا, تو اس کو اس بات کی ذمہ داری دی گئی کہ تم قبائل میں گھوم گھوم کے لوگوں کو تیار کرو کہ اس لشکر میں ہمارے ساتھ شریک ہوں, تیاری کے ساتھ آئیں اور ان کو آمادہ کرو, ان کو ورغلاؤ.
لہٰذا یہی کیا کہتے ہیں کہ آج کا جو میڈیا کرتا ہے وہ یہ بندہ اس کام پہ چلا گیا اور اس نے یہ حرکت کی. دوبارہ یہ غزوہ احد میں جب آیا تھا تو یہ پکڑا گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پکڑ لیا, یعنی یہ جنگ کے بعد یہ پکڑا گیا. اب یہ اس کی بدنصیبی, اب یہ جب پکڑا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حمراء الاسد سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے فرمایا کہ اس کو قتل کر دو. تو اس نے کہا کہ میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, میں دوبارہ یہ حرکت نہیں کروں گا اور وغیرہ وغیرہ بہت ساری باتیں اس نے اپنا عذر پیش کیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ میں تم کو چھوڑ دوں اور تم جناب مکے میں یوں ہاتھ پھیرتے ہوئے, اور جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا داڑھی پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے, تو قرآن عربی کے الفاظ ہیں یمسح عارضی, اپنے دونوں رخساروں کے اوپر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہو کہ میں نے محمد کو دوبارہ مطلب سے جان چھوڑا لی, یعنی الفاظ تو اس میں ہیں جس کو ہم لوگ وہ لفظ, میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ دھوکہ دے دیا, دو بار دھوکہ دے دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہوتا. اسی موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث فرمائی تھی جس کو ہم لوگ آپ سب سنتے ہیں کہ ایک بل سے مومن دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا ہے, لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين, کہ مومن ایک ہی بل سے دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا ہے. ایک معاملے میں جب مومن کو ایک بار دھوکہ ہو گیا تو دوبارہ اس دھوکے سے بچنا مومن کی ذمہ داری ہے. مومن کہیں بھی دھوکہ کھائے تو ایک بار کھائے, اور دوبارہ اس دھوکے میں مبتلا ہونے کا مطلب ہے کہ یہ ایمانی فراست اور ایمانی ہوشمندی کے خلاف ہے. ایمان انسان کو ہوش حواس سکھاتا ہے, یہ کوئی تقویٰ نہیں ہے کہ صبح سے شام تک ایک آدمی آپ کو پانچ مرتبہ آ کے بیوقوف بنا کے چلا جائے. ہم لوگ اس طرح بار بار بیوقوف بنتے ہیں, ہم خوش گمانی کا ہمارے ہاں جو اندھا نظام ہے, اور ایسے حلیے کی شکل میں بعض حضرات حلیہ بنا کر ہم کو سال میں چار مرتبہ بیوقوف بنا کے چلے جاتے ہیں, یہ بھی ہمارے ایمانی کمزوری کی علامت ہے. اور یہ صرف اہل ایمان کے ساتھ نہیں, باہر غیر مومنوں کے ساتھ, غیر مسلمانوں کے ساتھ بھی جہاں دھوکے کا معاملہ ہے, مومن کو بار بار دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. ایک مرتبہ دھوکہ کھایا تو اگلی بار ہوشیار رہے. پتہ کیا چلا اس حدیث سے اور اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کردار, اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اسوے سے یہ پتہ چلا کہ جب ایک بار دھوکہ کھایا ہے تو آپ اگلی بار ہوشیار رہیں. لہذا مومن کو ہوشیار ہونا چاہیے. اور ہمارے معاشرے میں جو بندہ جتنا بیوقوف ہو اس کو ہم اتنا بڑا متقی سمجھتے ہیں, یہ تو ہمارے معاشرے کا معیار ہے. ہمارے ہم نے اپنے معیار کو خود گرا لیا ہے. بھائی مومن بیوقوف ہونے کا نام نہیں ہے. مومن مومن کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر معاملے میں ہوشیار ہو, سمجھدار ہو, وقت پر فیصلہ کرتا ہو. یہ ایمان کی شان ہے. ہم نے تو جس کو کچھ پتا نہ ہو, جس کو راستے پتا نہ ہو, جس کو کرنسی پتا نہ ہو, جس کو دنیا کے کچھ باتیں معلوم نہ ہو, اس کو ہم بہت بڑا مومن سمجھتے ہیں. تو اب یہ سمجھ لیجئے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا بھی کوئی متقی ہو جائے گا؟ یعنی امت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے معاملے میں کتنے آپ, اور یہ کہاں سے آیا حضرت عمر کے اندر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربت سے آیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بر موقع بصیرت اور بر موقع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دور اندیشی ہوتی تھی وہ ہمارے آپ کے سب کے لیے سبق ہے. ابھی دیکھیں حمراء الاسد کے اندر خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نقطے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس فرمایا, اور اس نقطے کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اگلے دن روانہ ہونے کے لیے آپ نے اعلان کروا دیا اور انہی صحابہ کو لیا جو غزوہ احد کے تھے. لہٰذا دراصل حمراء الاسد بھی ایک غزوہ احد کا ہی ایک حصہ تھا. لہٰذا وہ بندہ قتل کیا گیا اور ایک بندہ جاسوسی کا کام کر رہا تھا مدینے میں, وہ بھی غزوہ احد کے نام کا بندہ تھا. تو اس طرح سے مسلمانوں کے دو کافروں کی طرف کے دو لوگ غزوہ احد کے کھاتے کے اور بڑھا لیں تو بعض لوگوں نے جو 39 یا 40 کی حد تک عدد پہنچایا ہے وہ عدد اپنی جگہ درست ہے. اب میں نے آپ کو شروع میں ہی اشارہ کر دیا کہ یہ غزوہ احد کا مکمل بیان تمام ہو گیا. غزوہ احد میں فتح اور شکست کے بارے میں ہم نے بالکل بات صاف کر دی کہ یہ نہ مسلمانوں کی فتح تھی اور نہ مشرکین کی فتح تھی, اور نہ یہ مسلمانوں کی شکست تھی اور نہ یہ مشرکین کی تھی. یہ پلڑا کچھ جانوں کے ضائع ہونے کے اعتبار سے برابر سرابر رہا, بلکہ ایک اعتبار سے دیکھا جائے تو ایک معاملے میں مسلمانوں کا پلڑا بھاری تھا تو میدان کے اندر ہوتے ہوئے اخیر تک اپنے تمام مسائل کو درست کرنے اور اپنے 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 شہداء کو دفن کرنے تک مسلمان میدان میں موجود ہیں. اس معاملے میں مسلمان غلبے میں تھے. لہذا اس جنگ کو یہ فتح اور شکست دونوں نام دینا مشکل ہے, اور علماء نے اس پر لکھا بھی ہے.
اب اس سلسلے میں قرآن کی تقریباً 60 آیتیں اتری ہیں جو سورہ آل عمران میں ویز غدوت من اہلک تبوئ المؤمنین آیت نمبر 121 سے لے کر آیت نمبر 179 تک 121-179 یہ پورا غزوہ احد کا تبصرہ اور پورا غزوہ احد کی روداد ہے اور اس کو بے شک تفسیر میں اگر پڑھا جائے سمجھ بوجھ کے اور بہت توجہ کے ساتھ تو اس کی روشنی میں ہمیں بہت فائدہ ہوگا اور اس کا ترجمہ سلیس ترجمہ اور ہلکی سی تفسیر اور حاشیے کے ساتھ اگر پڑھا جائے تو آیت نمبر سورہ آل عمران کی جو چوتھے پارے میں ہے چوتھے پارے کا ربع سے ایک پہلا رکو جو ہے یعنی تیسرے چوتھے رکو سے آیت نمبر دیکھ لیں آپ 121 سے 179 121 سے 179 تک کی جو آیت ہیں 121 سے 179 تک یہ بہرحال بہت مفید رہے گا اور اس جنگ کے اندر جو دو باتیں سب سے اہم ہوئی وہ یہ کہ منافقین قرآن نے کہا ہے کہ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ آخری آیت یہی ہے کہ یہ ہمیں چیک کرنا ہے ہم ایسے ہی ایمان والوں کو چھوڑ نہیں دیں گے جب تک کہ ان کے ایمان کا درجہ معلوم نہ کر لیں ولیمحص اللہ الذین آمنوا ویمحق الکافرین مومن کون ہے کافر کون ہے یہ بھی معلوم کرنا ہے اور کس کے ایمان کا درجہ کیسا ہے وہ بھی معلوم کرنا ہے اور کون مرتے دم تک ایمان پر باقی رہے گا یہ ان کردار کے ذریعے واضح ہوتا ہے اور کون بیچ بیچ میں رہنا چاہتا ہے اور کون قربانیاں پیش کرنا نہیں چاہتا ہے یہ سب کردار کے شکل میں اور حالات آنے پر صاف ہوتے ہیں لہذا منافقین کا سب سے پہلے مرتبہ منافقین نے تیسرے ہی سال منافقین نے اپنی طرف سے سمجھیں ایک خود ثبوت فراہم کر دیا کہ ہم منافق ہیں لہذا 300 لوگ جو الگ ہو گئے وہ ایک دم نمایاں ہو گئے کہ یہ منافقین ہیں اور دوسری بات جو اہم بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سے چھوٹا حکم بڑا سے بڑا حکم اس کی نافرمانی کی سزا ہم کو بھگتنی پڑے گی آج جو ہم دنیا میں طرح طرح کی پریشانیوں کے شکار ہیں آپ یقین کیجئے ہمارے یہاں جب تجزیہ ہوتا ہے تو ہر بڑا سے بڑا مبصر اور بڑی بڑی تقریریں کرنے والے سوشل میڈیا پہ رہنے والے اور مصنفین اور خاص طور سے جدید دور اور جدید ماحول سے جو گزر کے ہمارے بولنے والے حضرات جب آئے ہیں جب وہ بولنے پر آتے ہیں تو اور خاص طور سے وہ لوگ جو ذرا سا ایجوکیشن کے ہوا کھا کر آئے ہیں تو ان کو اپنی پسماندگی اور اپنے زوال کے پیچھے صرف ایک ہی راز نظر آتا ہے ہم بھی بہت سے مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں اٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں اور مشورے ہوتے ہیں اس طرح کے معاملات پر غور و فکر کیا جاتا ہے ایک راز سب سے زیادہ ایجوکیشن کبھی انہوں نے اس پہلو سے بات نہیں کی کہ آپ کس ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں آپ کس ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں جس میں اللہ اور اللہ کے رسول کی صبح شام نافرمانی ہو رہی ہو اس ایجوکیشن سے کبھی آپ کامیاب ہوں گے نہیں کامیاب ہوں گے نبی کے ہوتے ہوئے میدان جنگ میں اور اہم ترین گھڑی ہے تاریخ اسلام کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود موجود ہیں ایک چھوٹی سی نافرمانی صحابہ کرام نے کی جو دکھنے میں چھوٹی سی ہے نبی کے حکم کے بنیاد پر اگر کہا جائے تو بہت بڑی نافرمانی ہے نبی کا چھوٹا سا بھی نبی کے حکم کی نافرمانی بھی بہت بڑی نافرمانی ہے لہذا نبی کے فرمان کی خلاف ورزی کا نقصان اتنا پھیلتا ہے کہ وہ نبی کی ذات تک پہنچ جاتا ہے لہذا صحابہ کرام شہید ہوئے بڑی تعداد صحابہ کی زخمی ہوئی یہاں تک کہ اس کا نقصان اور اس کا اثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک پہنچا جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کلی طور پر ہمارا ایمان ہے کہ معصوم ہے اور اس معاملے میں بے شک یہ تو آپ ہی کا حکم تھا اور اس حکم کی خلاف ورزی میں خدا نخواستہ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت نہیں کی جا سکتی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لیکن اس خلاف ورزی ہونے کے بعد اس کا نقصان دیکھیے کہاں تک پہنچا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک آپ صلی اللہ علیہ اس نقصان آپ تک پہنچا لہذا
یہ غور کرنے کی بات ہے کہ ہم جو آج رسول اور اللہ کے احکام اور سنت کی اتنی خلاف ورزی کر رہے ہیں وہ ہمارے نزدیک کبھی ٹاپک نہیں آتا ہے. ہماری پسپائی اور ہمارے زوال کا جو حصہ ہے وہ صرف ایجوکیشن. اور ہم ایجوکیشن کیسے لیتے ہیں؟ کو ایجوکیشن. ہم ایجوکیشن کیسے لیتے ہیں؟ ہماری بچیاں بالغ بغیر کسی محرم کے ہزاروں میل کا سفر کر کے دوسرے ملک جاتی ہے, وہاں اس کا کوئی محرم نہیں اور وہاں اکیلی پڑھتی ہے. اور جناب مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سی ایجوکیشن. ملکوں کے اندر بھی ہاسٹل میں بچیاں رہ رہی ہیں اور 10 طرح کے ہم اس کے اوپر پردہ ڈالتے ہیں. عورت کو پردہ تو نہیں پہناتے لیکن اپنی بے رہ روی کے اوپر پردہ ڈالتے ہیں. ایجوکیشن چاہیے لیکن ہمیشہ یاد رکھیں جہاں ہم ایجوکیشن کی بھلائی کی بات کریں وہیں پر اللہ کے رسول کے احکام کی خلاف ورزی کی بھی بات کریں کہ یہ خلاف ورزیاں نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ تمام بچہ آپ کا پڑھا لکھا ہو جائے اور اگر نبی اور نبی کے لائی ہوئی شریعت کی خلاف ورزی ہوگی تو اس کی پکڑ آئے گی. وہ نبی کے رہتے ہوئے جب آئی تو ہمیں یہ بتا دیا گیا کہ نبی کے نہ رہنے کے بعد تو کتنی آئے گی. ہم آپ آج صرف جانور کی طرح کھا پی لے رہے ہیں, اچھا گھر بنا لے رہے ہیں تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہماری زندگی کامیاب ہے, لیکن اس کے نقصانات کس شکل میں ہمارے ساتھ وابستہ ہوں گے؟ بس وہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے. لہذا اس جنگ میں جو سب سے زیادہ بڑی اہم بات ہے وہ یہ کہ کسی بھی حکم شریعت کی خلاف ورزی ہمارے لیے بہت نقصان باعث ہوگی اور وہ نقصان بہت دور تک پھیلے گا. اللہ تعالی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا سچا پکا پیروکار اور متبع اور فرما بردار بنائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.